اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو، جو سامنے ہمیں ڈرائنگ نظر آ رہی ہے، یہ ایک سائیکلون کی ہے۔ اسے ہم میٹالک سائیکلون بھی کہہ سکتے ہیں، اسے ہم مکینیکل سائیکلون بھی کہہ سکتے ہیں۔ اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس کی جو انلیٹ ہے، یہ آپ کی پورشن جو ہے نا، یہ انلیٹ ہے۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں سے گیسز اس کے اندر داخل ہوتی ہیں، اور پھر اس کے بعد جو اس کا اگلا پورشن ہے، اس میں سے میں گیسیں گھومتی ہیں۔ جب گیسیں گھومتی ہیں تو گھومنے کے بعد جتنے بھی سالڈ پارٹیکلز ہوتی ہیں، وہ اپنے نیچے، آپ دیکھ رہے ہیں کہ ڈرین پائپ لگا ہوا ہے آؤٹ لیٹ سے، سالڈ آؤٹ لیٹ کے لیے نیچے کنیکشن لگا ہوا ہے، وہاں سے یہ نیچے گر جاتے ہیں، اور جو گیس ہے وہ پیوریفائی ہو کر یہ جو درمیان والا جو گرین پورشن ہے، یہاں سے نکل کے باہر چلی جاتی ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو سائیکلون ہے، یہ واٹر کولڈ سائیکلون ہے۔ آج کل مختلف بوائلر مینوفیکچررز اس طرح کی سائیکلون بنا رہے ہیں، جن میں جو ہیٹ اور بہتر طریقے سے بوائلر میں ریکلیم ہو جاتی ہے، یعنی کہ جو گیسیں اپنے ساتھ ہیٹ لے کے جا رہی ہوتی ہیں، وہ یہاں پہ اپنی ہیٹ لے جاتی ہیں۔ اس طرح یہ بہتر کام کرتا ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس طرح، یہ تو ہے واٹر کولڈ۔ اس کے علاوہ نان واٹر کولڈ بھی ایسی اپنا ہیں جو سائیکلون، جو عام بالرز میں لگتی ہیں، اور اگر ہم ان کو چھوٹا چھوٹے یونٹوں میں بنا لیں، چھوٹے بنا لیں، تو ہم ان کو ملٹی سائیکلون بھی بنا سکتے ہیں۔ یعنی کہ اس طرح، یہ تو آپ فرض کریں 4 فٹ ڈائی میٹر کی ہے، اور اس کی لینتھ 10 فٹ ہے، اور اس کا انلیٹ ہے جو تقریباً 1x1 میٹر کا ہے، لیکن ہم چھوٹے سائز کی بنا لیں۔ اگر ہم اس کو کوئی 10x10 انچ کی بنا لیں، اور 15 انچ اس کا یا 8 انچ کا ڈائی میٹر رکھ لیں، اور لمبائی اس کی کوئی 1 فٹ رکھ لیں، تو اس طرح کے ملٹی سائیکلون لگا کر ہم جو ہماری فلو گیسز ہیں ان کو کلین کرنے کا عمل مکمل کر سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں آپ کے سامنے ایک ڈرائنگ ہے، یہ ڈبل ڈرم واٹر ٹو بوائلر ہے۔ اس میں کولا یا سالڈ فیول استعمال کیا جا رہا ہے، اور ببلنگ بیڈ اس میں کمبشن چیمبر ہو رہی ہے۔ پورے اس حصے میں واٹر کولڈ ہیں کمبشن چیمبر، اور اس میں جو ان ویٹ ٹوبیں ہیں وہ آپ کو یلو نظر آ رہی ہیں کہ یہ ان ویٹ ٹوبیں ہیں۔ ان ویٹ ٹوبوں کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ یہ جو اس میں سینڈ اور ایش وغیرہ ہوتی ہے، اس کو اوپر نہ اٹھنے دے، اور تاکہ یہ کنویکشن پاس میں نہ جائیں، اور جو کمبشن چیمبر کا ٹمپریچر ہے اس کو 950 ڈگری سینٹیگریڈ سے کم رکھیں۔ جب ہم کم رکھیں گے تو اس سے کیا ہوگا کہ جو ہمارے ناکس ہیں وہ کم پروڈیوس ہوں گے، اور ہماری جو امیشن کنٹرول ہے وہ بہتر رہے گا۔ اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس کی گیسوں کے سرکولیشن کے لیے آپ کو ایرو نظر آئے ہوئے ہیں۔ آپ پہلے سپر ہیٹر لگا ہوا ہے، سپر ہیٹر کے بعد کنویکشن سیکشن ہے، کنویکشن سیکشن کے بعد آپ دیکھ رہے ہیں کہ سپر ہیٹر لگا ہوا ہے، اور سپر ہیٹر کے بعد ساتھ ہی آگے بوائلر بینک، جسے ہم کہیں گے کہ کنویکشن ٹیوبز ہیں، ڈرم ٹو ڈرم ٹیوبیں لگی ہوئی ہیں، اور یہ سائیڈ واٹر والوز ہیں، ساری مختلف ہیڈرز کے ساتھ مل کر بنی ہوئی ہیں۔ جب گیسیں یہاں سے باہر نکلیں گی تو پھر اس کے آگے اکانومائزر، اس کے بعد سپر ہیٹر، ایئر پر ہیٹر، اس کے بعد اور ملٹی سائیکلون یا عام سائیکلون لگا کر گیسز وغیرہ کو صاف کر لیا جاتا ہے، اور جو واٹر واشنگ لگائی جا سکتی ہے، چمنی لگائی جا سکتی ہے۔ اب دیکھ رہے ہیں کہ اوپر والا ڈرم جو بڑا ہے، اور نیچے والا ڈرم چھوٹا ہے، اور نظر سے جب ہم اس کو ایک نظر سے دیکھتے ہیں تو ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ یہ ایک ہائی پریشر اور ہائی کیپیسٹی بوائلر ہے۔ اس میں الٹیمیٹلی اوپر والے ڈرم میں مختلف قسم کے اسکربرز، واٹر واشنگ کے، واٹر کے فلو کو کنٹرول کرنے کے لیے آلات، سینٹریفیوگلز آلات، یا ڈرم انٹرنل لگائے جا سکتے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ۔